बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई महमूद नियाज़ी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के वीलॉग में डिस्कस करेंगे कि अगर कुर्सी और विस्की ये मुंह को लग जाए ना, इनका छोड़ना बड़ा मुश्किल होता है। उसके बाद आज से कादी फायद ईसा साहब ने फैसला कर दिया है कि जो पार्लियामेंट है जिसको लोग मुंतखब करते हैं वो ताकत के मातहत होगी और अब पार्लियामेंट को ताकत चलाएगी। उसके बाद हुदैबिया पेपर मिल्स बड़ा मशहूर, ये बंद किया था कादी फायद ईसा ने उमर अता बंदयाल के दौर में, और किस बुनियाद पे बंद किया था ये आज आपको बताना है। और उसके बाद नवाज शरीफ साहब ने फरमाया है तकरीर करते हुए कि लोग भेड़ बकरियों की तरह वो किसी के पीछे भी चल पड़ते हैं। असल में ये जो नून लीग है ना, और ख़ासकर नवाज शरीफ साहब, इन बेचारों को बड़ी जेलसी होती है कि हमारे पीछे तो 10 बंदे नहीं निकलते। उन्होंने खुद कहा हुआ है कि मुझे कहते थे नवाज शरीफ कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। जब मैं कदम बढ़ाता हूँ पीछे मुड़ के देखता हूँ तो कोई भी नहीं होता। उसकी वजह आपको मैं बताता हूँ मियाँ साहब, क्योंकि आप जब कदम बढ़ाते हैं ना तो आप सुरूर पैलेस की तरफ कदम बढ़ाते हैं, आप लंदन की तरफ कदम बढ़ाते हैं। कारकुनों को पता है कि अगर हमने भी कदम बढ़ाया ना तो फिर मियाँ साहब तो पतली गली से निकल जाएंगे। आपने कब आजमाइश काटी है, आपने कब सख्तियां बर्दाश्त की हैं। आपने मुशर्रफ के दौर में पूरी पार्टी को मुशर्रफ के हवाले करके और जनरल महमूद के हवाले करके आप रातों रात सुरूर पैलेस पहुंच गए जद्दा, और वहाँ पे आपने जो है ना वो किंग अब्दुल्ला की जो है वो मेज़बानी इंजॉय की। तो बहरहाल उन्होंने उनकी जो दिल में असल में बात है, जो हमें समझते हैं ये भेड़ बकरियां, तो उनके जो है ना वो दिल वाली बात उनकी जुबान पे आ गई है कि एक्चुअली तो ये 25 करोड़ भेड़ बकरियां हैं, और अगर कुछ कसर बाकी थी ना तो वो आज कादी फायद ईसा ने पूरी कर दी है। क्योंकि आईनी तरमीम का रास्ता हमवार किया जा रहा है। आईनी तरमीम में जो हमारी हैसियत होगी वो भेड़ बकरियों की तरह होगी। कोई अगवा हो जाता है, कोई जो है वो गायब हो जाता है, तो अब कोई भी अदालत उसको प्रोड्यूस नहीं करवा सकेगी। पहले तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट स्टैंड ले लेती थी, कई लोगों को उन्होंने बाज़ाब कराया, लेकिन इन तरमीम के बाद वाकई जो पाकिस्तानी हैं वो भेड़ बकरियां बन जाएंगे। और ये लोग तुले हुए हैं कि पाकिस्तान पर एक आईनी और एक कानूनी और एक लंबा मार्शल लॉ जो है वो लगा दिया जाए। इसलिए इमरान खान ने डायला जेल से कॉल दी है कि डू और डाई। यानी इमरान खान कहते हैं कि या बहादुर शाह जफर 1857 या फिर सुल्तान फतेह अली खान टीपू 1798 सुरंगापट्टम। यानी बहादुर शाह जफर का आपको पता है कि उनको जिला वतन कर दिया गया। रंगून जो बर्मा का दारुल हुकूमत था, वहां पे एक कर्नल ने उनको गैराज में जगह दी। गैराज में ये मुगलिया सल्तनत का आखिरी फरमारवा था, और उसी गैराज में बहादुर शाह जफर का इंतकाल हुआ, और वहीं पे रंगून में अभी भी बहादुर शाह जफर का जो है वो मकबरा मौजूद है। लेकिन हम दूसरी तरफ देखते हैं तो सुल्तान फतेह अली खान टीपू, किताबों में लिखा है कि पूरा दिन शहीद करने के बाद गोरों में से कोई करीब नहीं जाता था खौफ की वजह से कि उठ न जाए, और उसके जो है ना वो हाथ में जो तलवार थी वो खून की वजह से इतनी जम गई थी, हाथ और दस्ता एक हो गया था, उस हाथ से तलवार भी नहीं निकलती थी। यानी इतना वो मजबूती से तलवार को सुल्तान फतेह अली खान पकड़े हुए थे। अब आप तारीख में देख लें कि बहादुर शाह जफर उनकी जो है ना वो क्या मकाम है, और फतेह अली खान टीपू जो है वो अलामत हैं दिलेरी की, शहादत की, और अपने लोगों में पसंदीदगी की, इंसाफ की। तो इमरान खान ने भी कल कॉल दी है डी चौक में कि तमाम लोग एहतजाज करें, और कई दफ़ा मैं कह चुका हूँ कि ये पाकिस्तान इमरान खान का नहीं है। इमरान खान इस पाकिस्तान का ठेकेदार नहीं है। ये तो हमें भेड़ बकरियां समझते हैं। लोग खुद निकलें, खुद खड़े हो जाएं, जिस तरह बंगाली थे। अगर नहीं तो फिर आप लोग अपनी आंखों के सामने इमरान खान को फांसी की तरफ जाते हुए देखेंगे जब तरमीम हो जाएंगी। कल भी मकसद बताया था कि इसमें बड़ा मकसद मिलिट्री कोर्ट है, और मिलिट्री कोर्ट का मतलब इमरान खान को सजा दिलवाना और पीटीआई पर पाबंदी लगाना है। तो बहरहाल
یہ جو ہے وہ نواز شریف صاحب نے کہا ہے کہ جی آپ لوگ بھیڑ بکریوں کی طرح وہ کسی کے پیچھے چل پڑتے ہیں، جب مجھے نکالا گیا تو کوئی نہیں نکلا، میاں صاحب آئندہ بھی انشاءاللہ کوئی نہیں نکلے گا، کیونکہ قوم آپ کے اصلی چہرے پہچان چکی ہے کہ آپ کو بوٹوں کی جو بو ہے وہ کتنی پسند ہے، آپ جرابیں سونگ کر آپ پہ نشہ طاری ہو جاتا ہے، آپ پہ، اور جرابیں خاص کر ایک ہفتے کی دھوئی ہوئی نہ ہوں اور وہ لمبے بوٹ سے نکلیں تو آپ دونوں بھائیوں کو اور آپ کی بیٹی کو سنگھائی جائے تو آپ کو بہت زیادہ افاقہ ہوتا ہے۔ اس کے بعد حدیبیہ پیپر جو ہے نا وہ ملز، یہ کیس تھا، اور اس کیس میں یہ اوپن اینڈ شٹ کیس تھا بقول اعتزاز احسن۔ اس میں اسحاق ڈار وعدہ معاف گواہ تھے کہ ہاں میں نے شریف خاندان کے لیے منی لانڈرنگ کی، قادی فیملی سے مل کر، لندن میں کوئی قادی فیملی تھی، تو جسٹس قادی فائدیسہ نے اس بیس پہ کیس بند کر دیا کہ ٹائم بارڈ ہے، اب وقت بہت زیادہ گزر گیا ہے، اب آپ نے غور سے بات سننی ہے کہ ٹائم گزر گیا ہے۔ اور قاضی صاحب نے فیصلہ دے کر یہ بھی کہا کہ میڈیا اس کو ڈسکس نہیں کرے گا۔ ابھی قاضی صاحب چیف جسٹس نہیں تھے، عمر عطا بندیال، بلکہ ثاقب نثار صاحب چیف جسٹس تھے۔ تو یہ جو آج کیس کا فیصلہ ہوا، یعنی جو آج کیس لگا، یہ بھی ٹائم بارڈ تھا، اس کو بھی ٹائم گزر چکا تھا، یعنی یہ 63A والا کیس یہ بھی لیٹ جو ہے نا وہ، لیکن آپ ٹائمنگ چیک کریں، ادھر آئینی ترمیم، ادھر بندے توڑنا، بندے پورے کرنا، اور ادھر جو ہے وہ یہ کیس اٹھا لینا۔ اب خود یعنی کوئی سمپل سا بندہ وہ ڈاٹ کنیکٹنگ کر لے کہ اس وقت یہ کیس کیوں اٹھایا گیا، یہ کیس 2 سال سے پینڈنگ پڑا تھا اور ٹائم بارڈ تھا حدیبیہ پیپر ملز کی طرح، اور وہ کیس اس میں اربوں روپے پاکستانیوں کو لوٹا گیا تھا، اربوں روپیہ، اور اس کے اکاؤنٹ موجود تھے، کہاں سے پیسہ گیا، کہاں پہنچا، کس شناختی کارڈ پہ گیا، اور اسحاق ڈار نے گواہی دی، اور اسحاق ڈار نے یہ بھی بیان حلفی دیا کہ مجھ پر کوئی دباؤ نہیں ہے، یہ بیان دیتے ہوئے وہ کیس بند کر دیا کہ جی وقت گزر گیا ہے۔ قاضی فائدیسہ نے، آپ اندازہ کریں دوستی کا، بہت یارانہ لگتا ہے، وہ جو گبر سنگھ نے کہا تھا، آپ یارانے کا اندازہ کریں، یہ اپنے آپ کو انقلابی کہتا تھا، اینٹی اسٹیبلشمنٹ کہتا تھا، فوج پہ بڑا برستا تھا، لیکن آپ کو پتہ ہے پھر منافقوں کا منافق کس طرح ہوتے ہیں۔ تو بہرحال جی اس ٹائم بارڈ پہ حدیبیہ پیپر ملز بند کر دیا گیا، لیکن آج 63A کے تحت جو ہے وہ 5-0 سے فیصلہ دے دیا گیا کہ سیاسی جسم فروشی کی اجازت ہے، جو مرضی ہے کریں، ننگا ناچ ناچیں، منڈیاں سجائیں، لیکن مجھے ایکسٹینشن دیں۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں پارلیمنٹ، یہ سب سے معتبر ادارہ ہوتا ہے کسی ملک کا۔ کیوں؟ کیونکہ بندے اپنے آپ کو لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ میں نے ایک دفعہ پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ اس کا آغاز یونان سے ہوا تھا۔ یونان میں لوگ، آبادیاں تھوڑی تھی، شہر چھوٹے تھے، لوگ براہ راست ووٹنگ کرتے تھے، پھر شہر بڑھ گئے، ملک بڑھ گئے، آپ کو پتہ ہے۔ پھر یہ اس طرح ہوا کہ ایک حلقہ ہے، اس میں 4 5 6 7 8 لوگ جو ہے اپنے آپ کو پیش کر دیتے ہیں۔ کوئی بندہ اپنی جو ہے نا وہ کسی پارٹی سے ہوتا ہے، کوئی بندہ جو ہے نا آزاد بھی کھڑا ہو جاتا ہے، جو بندے کی پرسنالٹی ہو ایسی، تو پھر وہ لوگ اس کو ووٹ کرتے ہیں۔ اگر وہ لوگ اس شخص کو ووٹ کرتے ہیں آزاد، تو وہ اس کی شخصیت ہے۔ اگر وہ اس کو ٹکٹ پہ ووٹ کرتے ہیں تو وہ پارٹی کو ووٹ کرتے ہیں کہ یہ PTI کا ہے، یہ نون لیگ کا ہے، یہ جو ہے نا اس کا ہے PTI کا ہے، کسی کا بھی ہے، لوگ اس کو ووٹ کرتے ہیں۔ اب جو وہ ووٹ پڑا ہے وہ تو اس پارٹی کو پڑا ہے۔ اب پارلیمنٹ میں وہ PTI کے نام سے ووٹ لے کے آیا ہے، وہ نون لیگ کے نام سے ووٹ لے کے آیا ہے، وہ جو ہے پیپلز پارٹی کے نام سے ووٹ لے کے آیا ہے، تو اپنی مرضی کا ووٹ کس طرح دے؟ ہاں اگر کوئی انسانی حقوق کا معاملہ درپیش ہے، انسانوں کی بہتری کا یا ملک کی بہتری کا معاملہ درپیش ہے، تو وہ ووٹ دے، بالکل دے۔ لیکن یہاں کب کوئی بل پیش ہوا ہے انسانوں کے لیے، پاکستانیوں کی بھلائی کے لیے کب بل پیش ہوا ہے؟ وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد ہو، منی بل ہو، اس کے علاوہ جو ہے نا وہ اس قسم کا دوسرا یہ آئینی ترمیم ہو، اس پہ وہ پوری دنیا میں پارٹی لائن کے بغیر ووٹ جو ہے نا وہ نہیں دے سکتا، یہ پوری دنیا میں ہے۔ لیکن باقی وہ معاملات پہ کوئی ویسے بل ہے اس پہ وہ دے سکتا ہے، پارٹی کی مرضی کے خلاف بل ووٹ دے سکتا ہے دوسرے ملکوں میں۔ یہاں بھی قاضی صاحب نے جھوٹ بولا،
یعنی وہ ووٹ لے کے آیا ہے جس پارٹی کے نام پہ، اب اس پارٹی لائن پہ وہ نہ چلے اور سازش کا حصہ بن جائے، جس طرح یہ سازش کا حصہ بنے عدم اعتماد کے بعد 20 بندے سندھ ہاؤس میں انہوں نے توڑ لیے، پہلے عمران خان کی پارٹی توڑ لی نا، اس کے بعد اتحادیوں کو باجوہ اور فیض نے دکھایا کہ اس کے اپنے بندے چھوڑ گئے ہیں، پھر اتحادی ایم کے او ایم کاف لیگ، پھر یہ سارے چھوڑ گئے، پہلے عمران کے بندے توڑے، راجہ ریاض اور وہ باسط بخاری اور وہ جو ہے نا نور عالم، وہ غلیظ لوگ، پہلے پی ٹی آئی توڑی، تو کس طرح وہ پارٹی لائن کے خلاف ووٹ دیں؟ یعنی اس پہ وہ ووٹ لے کر آئے ہیں، اس پارٹی کے نام پہ لوگوں نے، اور وہ لوگوں کے نمائندہ ہیں، لیکن اچھا یہ پارلیمنٹ بن گئی، پارلیمنٹ بن گئی، اب پارلیمنٹ کس نے بنائی؟ لوگوں نے، لوگوں کی مرضی کے مطابق، چاہے کوئی آزاد ہے چاہے کوئی پارٹی کے ٹکٹ پہ ہے، وہ پہنچ گئے، 250 260 300 جتنے بھی ہیں۔ اب وہ لوگوں کی ول آف پیپل جسے کہتے ہیں، وہ لوگوں کی مرضی کی علامت ہے کہ ان کو لوگوں نے بھیجا ہے، لوگوں نے ان کو 1 لاکھ ووٹ دیا، 3 لاکھ ٹوٹل ووٹ تھے، 1 لاکھ 1.5 لاکھ 2 لاکھ اتنے ووٹ اس کو پڑے ہیں، یہ ول آف پیپل ہے، وہ جو ہے نا۔ اب اس کے بعد کیا ہوگا؟ یعنی آپ پارٹی لائن کو، اب جو طاقت ہے نا، طاقت وہ پہلے نمبر پہ ہے اور جو پارلیمنٹ ہے وہ دوسرے نمبر پہ ہے۔ اب طاقت بازو مروڑے گی، طاقت وگو ڈالے نکالے گی، طاقت جو ہے نا بیویاں اٹھائے گی، طاقت بیٹے اٹھائے گی، طاقت بیٹیاں اٹھائے گی، طاقت چیخیں سنوائے گی، طاقت کاروبار بند کرے گی، طاقت جینا حرام کرے گی۔ جس طرح وہ کاظمی صاحب نے قاضی فائز عیسیٰ کو فراڈ سا کہا، تو آج سننے میں آ رہا ہے کہ جو کاظمی صاحب تھے ان کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ اب یہ ہوگا طاقت کا اندھا اور ننگا ناچ۔ ایک روز ملی رستے میں طاقت کی راج کماری، بولی کے چرن چھو میرے اور جیت لے دنیا ساری۔ میرے دل نے کہا سن پگلے یہ عہد وفا 2 دن کا، طاقت کی حقیقت کیا ہے، طاقت کا نشہ 2 دن کا۔ لیکن طاقت اب پارلیمنٹ کے اوپر ہے، ول آف پیپل پیچھے رہ گئی ہے۔ جو طاقت ہے، اور یہی مقصد ہے نا آئینی ترمیم کا، کیا مقصد ہے؟ آئینی ترمیم کا مقصد ہے کہ نہ سیولینز کی منتیں کرنی پڑے ایکسٹینشن کے لیے، نہ سیولینز کو کہنا پڑے، بالکل سموتھلی ہر چیز ہو جائے۔ یعنی ایک پننا ایک حلوے نہ خیر گھننا، ایکسٹینشنیں بھی لینی ہے، لیکن یہ 2 کوڑی کے بلڈی سیولینز کو بھی نہیں کہنا، آئینی طور پہ سب کچھ لمبا ہو جائے، آئینی طور پہ۔ اور جتنا مجرمانہ کردار ابھی تک جو میں وی لا کر رہا ہوں، وکیلوں نے ادا کیا ہے نا، وکیلوں نے پتہ نہیں کتنے چیک پکڑے ہیں آدم ندیر تارڑ سے، کتنے لمبے چیک پکڑے ہیں۔ قوم ان ججوں کے ساتھ ان وکیلوں کو بھی یاد رکھے گی، اور یہ بھی ابھی تک وہ جو 8 یا 9 جج جو بلوں میں گھسے ہوئے ہیں نا، بڑا نام جی منصور علی شاہ فلاں فلاں، وہ جو بلوں میں گھسے ہوئے ہیں، اگر وہ کچھ نہیں کرتے تو ان کو بھی قوم یاد رکھے گی کہ وہ بس کمفرٹ زون میں رہے کہ جو ہوتا ہے ہوتا رہے، استعفیٰ کوئی آپشن نہیں ہے۔ بہرحال اب طاقت اوپر ہے جی، ول آف پیپل نیچے ہے، اور طاقت کا آپ کو پتہ ہے پاکستان میں، حالانکہ میں نے آپ کو کئی دفعہ بتایا ہے کہ بسمارک نے کہا تھا، جدید جرمنی کے بانی نے، کہ طاقت دکھانے کے لیے ہوتی ہے، استعمال کرنے کے لیے نہیں ہوتی۔ عمران خان نے کل ڈی چوک میں یعنی احتجاج کی کال دی ہے، وہ آ گئی ہے جی، رینجرز آ گئی ہے، فوج کو تیار رہنے کا حکم دے دیا گیا ہے، اور وہ ٹوٹوں کے پٹے نکال دیے گئے ہیں، وہ دھمکیاں دے رہے ہیں۔ جرنیلوں نے پیشاب کیا ہے تو چھوٹا محسن نقوی پیدا ہوا ہے اور بڑا فیصل واڈا پیدا ہوا ہے، وہ مرنے اور مارنے کی دھمکیاں دے رہے ہیں کہ علی امین گنڈاپور کی جان کو خطرہ ہے، لوگوں کو ڈرانے کے لیے۔ محسن نقوی کہہ رہا ہے دیکھ لیا جائے گا۔ یہ پھر یہ ہوتا ہے طاقت اوپر اور پارلیمنٹ۔ اب گنڈاپور وہ 2/3 اکثریت کا وزیر اعلیٰ ہے، اور یہ محسن نقوی کون ہے؟ ایک دلال، ایک بھڑوا۔ فیصل واڈا کون ہے؟ یہ فیصل واڈا عمران خان کے وضو کے لیے لوٹا بھر کے لاتا تھا، پتہ ہے آپ کو؟ یہ فیصل واڈا ہر وقت بنی گالا میں پڑا رہتا تھا، لوگ ہنستے تھے کہ یہ یار کراچی سے آ کے ادھر پکئی جو ہے نا وہ پڑا رہتا ہے،
टिकट कि मुझे टिकट देना है कराची से, ये फैसल वाडा। इस फैसल वाडा, ये फैसल वाडा चाय भी बनाता था बनी गालम में, अंडा भी कभी कभी बना देता था, ये फैसल वाडा। अब देखें, क्योंकि बेनस्ले यही होते हैं ना, लाई बेकदरान अलजारी ते टूट गई तड़ाक करके, ये बेनस्ले लोग होते हैं जिनकी कोई नस्ल नहीं होती, सिर्फ जिनके पास पैसा होता है। ये वो फैसल वाडा है और वो धमकियां दे रहा है। तो ताकत फिर ऊपर है और पार्लियामेंट। आप देखें ना, कभी क्रिकेट टीम को देखें, जब तक इनको पीछे से लाते ना मारी जाए ना, ये नहीं निकलते, बिल्कुल नहीं निकलते। यही हाल जर्नैलों का है, यही हाल जजों का है। कादी फारिसा को देखें, यानी ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के ऐसे प्लेयर जिनको 10-10 साल रिटायर होने को आए हैं, वो अभी भी पाकिस्तानी टीम से अच्छा खेल लेंगे। रिकी पॉन्टिंग अच्छा खेल लेगा, माइकल क्लार्क अच्छा खेल लेगा, एडम गिलक्रिस्ट अच्छा खेल लेगा, ब्रेटली अच्छी बॉलिंग कर लेगा इनसे, लेकिन उनको 10-10 साल हो गए, वो रिटायर हो गए हैं। वो इसी तरह करते हैं, वो बाकी लाइफ एंजॉय करते हैं। ये इधर अभी आप शोएब मलिक को देखें, आप बाकी सारों को देखें कि लाते नहीं मारेंगे तो नहीं जाएंगे, बेइज्जत होके जाएंगे। यही हाल, जिसको कुर्सी और विस्की, कादी फायदी से नहीं जाना चाहता, कहता है जब तक मेरे जनादे का ऐलान ना हो जाए ना, उस वक्त तक मैं चीफ जस्टिस रहूं। यही हाल दूसरे उनका है, इदारों के सरबराहों का, क्योंकि बेसिकली छोटे लोग हैं। ये ओहदे हैं तो इनको सलाम है, उसके बाद इन पे लानत भी कोई नहीं भेजता कि लानत भेज दे कोई, भेजे ना बाजवा पे। किधर गया वो ट्रक के मुंह वाला, काबली ट्रक की तरह मुंह था उसका, किधर गया वो? ये लोगों में आए तो लोग सलाम करेंगे, उसे सलूट करेंगे, लेकिन जब सीट पे था तो ये नहीं छोड़ते। विस्की भी नहीं छूटती, कुर्सी भी नहीं छूटती, और खासकर पाकिस्तान में हर किसी को पता है कि विस्की जिगर खत्म कर देती है, लोग नहीं छोड़ते, छूटती ही नहीं है। और कुर्सी तो फिर विस्की से भी ज्यादा नशा रखती है। छोड़े कादी फादी, पूरी दुनिया में नंगा, यानी ऐसा जज जिसके फैसले के बारे में पहले पता हो लोगों को, नंगा नाच, बिल्कुल नंगा नाच, जिस तरह अमरीकी कुब्बा खाने में होता है, डांसिंग क्लबों में होता है, पैंट और शलवार उतार के कंधे पे और नाच। कि देखो, वो एक देहाती गया ना धोती बांध के मेले में, तो दोस्त को बता रहा था कि जो है ना, वो मैं वहां गया तो बहुत तेज आंधी आ गई। तो दोस्त कहता है, फिर कहता है, वो मुझे तो कोई नहीं पता, धोती बांधी हुई थी, फिर लोगों ने मेला देखा। कादी का मेला लोग देख रहा है, ना पैंट है, ना शलवार है, ना कोट है, बैठा है नंग धड़ंग, डांस कर रहा है और लोग देख रहा है। और 20-20, 21-21, 22-22 साल के डिजिटल मीडिया वाले वो तबसरे कर रहे हैं कि 2 नंबर है, ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, बेईमान है, कंप्रोमाइज्ड है, कहीं से फैसले ले रहा है, वो कह रहे हैं, और वो बैठा है। यहां बहरहाल कुर्सी और विस्की, अल्लाह पाक आपको आसानियां अता फरमाए, आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। रब करीम आपके और मेरे मरहुमीन की मग़फ़िरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मेरी तरफ से तमाम मेरे मोहतरम व्यूअर्स को गरीबों की ईद जुमा मुबारक, और मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।